بسم الله الرحمن الرحيم حضرت عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے مخاطب کرتے ہوئے فرمایا اے میرے بیٹے اگر تم ایسا کر سکتے ہو کہ صبح اٹھنے کے بعد سے لے کر رات کو سونے تک تمہارے دل میں کسی آدمی کے بارے میں کوئی بغض و کینہ نہ ہو تو تم ایسا ہی کرنا، یہ میری سنت سے ہے، اور جس آدمی نے میری سنت کو محبوب جانا اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس آدمی نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔